मिर रब्बिका। तो देखिए यहाँ पर नून साकिन आ गया, नून साकिन के बाद रा आ रहा है, तो इसमें इदगाम बिला गुन्ना का कायदा हो रहा है और इसमें हम गुन्ना नहीं करेंगे, यानी कि नून को साइलेंट कर देंगे और रा मीम के साथ मिलकर पढ़ा जाएगा। मिर रब्बिका, इस तरह से रा को मोटा करके पढ़ेंगे क्योंकि रा के ऊपर ज़बर है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें क्योंकि आज का हमारा सबक बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ज़रूरी होने वाला है। यानी अगर आपको कुरान करीम तजवीद के साथ अच्छे से सीखना है, तलफ़ुज़ की अदायगी के साथ, गुन्ना के साथ और बग़ैर गुन्ने के साथ, तो इस सबक को आप ज़रूर देखें। इसके अंदर ऐसी ऐसी डिटेल्स मैंने आपको बताई हैं, ऐसी गलतियों से वाकिफ़ कराया है जो आपको मालूम ही नहीं थी, यानी आपके वहमो गुमान में भी नहीं थी वो गलतियाँ कि हम कुरान करीम पढ़ते हुए ये गलतियाँ हम करते हैं। तो इंशाअल्लाह आज इस सबक से आप वो गलतियाँ दूर करने वाले हैं, दुरुस्त करने वाले हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम सामईन किराम, प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों, प्यारे बच्चों, प्यारी माओ और बहनों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आपका हमारे चैनल तजवीदुल कुरान सेंटर में आपका खैर मक़दम है, खुश आमदीद है। नाज़रीन, आज हम आपको पढ़ाने के लिए जा रहे हैं सबक नंबर 24, यानी तख्ती नंबर 24, इदगाम यरमलून। इदगाम यरमलून यानी तनवीन या नून साकिन का कायदा नंबर 4। तनवीन नून साकिन के 4 कायदे होते हैं, 3 हम पढ़ा चुके हैं, वो गुज़र चुके हैं। अगर आप हजरात ने वो तनवीन नून साकिन के तीनों कायदे नहीं देखे हैं तो उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाकर आप वो तीनों कायदे देख लें। आज मैं तनवीन नून साकिन का कायदा नंबर 4 आपको पढ़ाने जा रहा हूँ। अगर आप हजरात हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, कोई भी सबक आपसे न छूटे। तो आइए सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 24, इदगाम यरमलून। तनवीन या नून साकिन का कायदा नंबर 4। हरूफ इदगाम 6 है, या, रा, मीम, लाम, वाव, नून, जिनका मजमूआ यरमलून है। आप हजरात को ये 6 हरूफ बिना देखे याद कर लेने हैं क्योंकि इसका फ़ायदा बहुत है। अगर आपको ये बग़ैर देखे याद होंगे तभी आप इदगाम यरमलून का कायदा कुरान करीम के अंदर और नूरानी कायदे के अंदर आप पहचान सकेंगे। अगर आपको ये बग़ैर देखे याद नहीं होंगे तो कोई फ़ायदे नहीं होगा, आपको कायदा ही समझ में नहीं आएगा। तो आगे समझते हैं। तनवीन या नून साकिन के बाद हरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो लाम और रा की सूरत में बग़ैर गुन्ना के मिलाकर पढ़ेंगे। इसको इदगाम बिला गुन्ना और इदगाम ताम भी कहा जाता है। यानी 6 हरूफ हैं इदगाम यरमलून के, या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। तो इसमें से हमें 2 हर्फ निकाल देने हैं। कौन कौन से? रा और लाम, क्योंकि इसके अंदर बयान किया गया है कि लाम और रा की सूरत में बग़ैर गुन्ना के मिलाकर पढ़ेंगे। तो बाकी 4 हरूफ जो हैं, या, मीम, वाव, नून, ये इंशाअल्लाह पार्ट 2 के अंदर हम बताएंगे। आज का हमारा ये सबक पार्ट 1 है, इसमें हम आपको बताएंगे किस तरह से बग़ैर गुन्ना के पढ़ेंगे। तनवीन या नून साकिन के बाद ये 2 हरूफ यानी कि रा और लाम आए तो बग़ैर गुन्ना के हम पढ़ेंगे। आज का हमारा सबक ये है। और पार्ट 2 के अंदर जो 4 हरूफ हैं, या, मीम, वाव, नून, इसमें हम आपको बताएंगे कि गुन्ना के साथ किस तरह से पढ़ेंगे। तो आप समझ गए होंगे कि इदगाम यरमलून का क्या काम होता है। इसमें गुन्ना भी होता है और बग़ैर गुन्ना के भी पढ़ना पड़ता है। तो आज का हमारा सबक बग़ैर गुन्ने के है। तो आइए सबसे पहले समझते हैं इदगाम रा। मीम पेश मु, हामीम ज़बर हम, मुहम, मीम ज़बर मा, मुहम्मा, दाल रा दो पेश दुर, मुहम्मदुर, रा ज़बर रा, सीन वाव पेश सू, रसू, लाम लाम पेश लुल, रसूलुल, लाम खड़ा ज़बर ला, रसूलुल्लाह,
ہا زیر ہی رسول اللہ محمد رسول اللہ. تو دیکھیے یہاں پر دال کے اوپر دو پیش ہیں یعنی تنوین. تنوین کے بعد را آ رہا ہے تو اس کو ہم بلا غنہ کے پڑھیں گے. اس کو ادغام بلا غنہ کا قاعدہ بھی کہیں گے اور اس کو بغیر غنہ کے ہم پڑھیں گے. کس طرح سے؟ درہ درہ، یعنی اس میں غنہ نہیں کریں گے، ایک دم ہم اس کو پڑھیں گے. محمد رسول اللہ. آج کا ہمارا سبق دو حرف کے اوپر ہے، را اور لام. یعنی ہم تنوین نون ساکن کے بعد را اور لام آئے گا تو بغیر غنہ کے پڑھیں گے. میم را زیر مر، را با زبر رب، مر رب، با زیر بی، مر ربی، کاف زبر کا، مر ربی کا. تو دیکھیے یہاں پر نون ساکن آ گیا، نون ساکن کے بعد را آ رہا ہے تو اس میں ادغام بلا غنہ کا قاعدہ ہو رہا ہے اور اس میں ہم غنہ نہیں کریں گے، یعنی کہ نون کو سائلنٹ کر دیں گے اور را میم کے ساتھ مل کر پڑھا جائے گا. مر ربک، اس طرح سے را کو موٹا کر کے پڑھیں گے کیونکہ را کے اوپر زبر ہے. غین زبر غا، فا واو پیش فو، غفو، را را دو زبر ر، غفورر، را زبر را، غفورر، حا زیر حی، غفورالرحی، میم دو زبر من، غفورالرحیمن. تو دیکھیں یہاں پر را کے اوپر دو زبر ہے یعنی تنوین. تنوین کے بعد را آ رہا ہے تو اس میں ادغام بلا غنہ کا قاعدہ ہو رہا ہے اور اس میں ہم غنہ نہیں کریں گے، اس را کو را کے ساتھ ایک دم ملائیں گے. غفورالرحیمن، را کو موٹا پڑھیں گے کیونکہ دونوں را کے اوپر زبر ہیں، ایک پر دو زبر ہیں دوسرے پر ایک زبر ہے، تو ان دونوں کو موٹا یعنی پر پڑھیں گے. عین یا زیر عی، شین زبر شا، عیش، تا را دو زیر تر، عیشتر، را الف زبر را، ضاد زیر ضی، راضی، یا زبر یا، راضیہ، تا دو زیر تن، راضیتن، عیشت راضیتن. تو دیکھیے تا کا نیچے کیا ہے؟ دو زیر، اس کو تنوین کہیں گے. تنوین کے بعد را آ رہا ہے تو اس میں ادغام بلا غنہ کا قاعدہ ہو رہا ہے، اس میں غنہ نہیں کریں گے، اس تا کو را میں ایک دم ہم ملائیں گے اس طرح سے. عیشت راضیتن. تو یہ تھا ادغام را. اب ہم سمجھیں گے دوسرا حرف یعنی ادغام لام. اس میں بھی غنہ نہیں کرنا ہے، جس طرح سے ہم نے را کو سمجھا اسی طرح سے ہم لام کو سمجھیں گے. میم لام زیر مل، لام زبر لا، مل لا، دال نون پیش دن، مل لدن، ہا پیش ہو، مل لدن ہو. یہاں پر نون ساکن آ گیا، نون ساکن کے بعد لام آ رہا ہے تو اس میں ادغام بلا غنہ کا قاعدہ ہو رہا ہے، اس میں ہم غنہ نہیں کریں گے، اس کو بلا غنہ کے جلد پڑھیں گے. یعنی نون سائلنٹ ہو جائے گا، لام پر تشدید آنے کی وجہ سے لام اب اس میم کے ساتھ مل کر پڑھا جائے گا. کس طرح سے؟ مل لدن ہو، کاف لام پیش کل، لام لام دو پیش لل، کل لل، لام زبر لا، کل لا، ہا الٹا پیش ہو، کل لہو. تو دیکھیے لام کے اوپر دو پیش ہیں یعنی تنوین. تنوین کے بعد لام آ گیا تو اس میں ادغام بلا غنہ کا قاعدہ ہو رہا ہے، اس میں ہم غنہ نہیں کریں گے، یعنی لام کو لام میں ایک دم ہم ملائیں گے اس طرح سے. کل لہو، یا زبر یا، کاف لام پیش کل، یکل، لام زبر لا، یکل لا، ہا الٹا پیش ہو، یکل لہو. تو دیکھیے یہاں پر نون ساکن آ گیا، نون ساکن کے بعد لام آ رہا ہے تو اس میں ادغام بلا غنہ کا قاعدہ ہو رہا ہے، اس میں غنہ نہیں کریں گے، اس کو بلا غنہ کے ہم پڑھیں گے، جلد پڑھیں گے اور نون سائلنٹ اس میں ہو جائے گا. لام کے اوپر تشدید آ گئی تو اس وجہ سے یہ لام اس کاف کے ساتھ مل کر پڑھا جائے گا. اب بہت سے لوگ تو یہ کہیں گے کہ جی نون جو لکھا ہوا ہے نون آپ نے نہیں پڑھا ہجے کے اندر، کیوں؟ کیونکہ یہاں پر نون سائلنٹ ہو رہا ہے لام پہ تشدید آنے کی وجہ سے. یہ آپ بات دھیان سے سمجھ لیں، کیونکہ لام پہ تشدید آ رہی ہے اس وجہ سے نون کو یہاں پر سائلنٹ کر دیں گے، اس کاف کے ساتھ لام کو ملا کر پڑھیں گے. اگر یہاں لام پر تشدید نہیں آتی تو پھر یہ نون پڑھا جاتا. یقل لہو، روز زر رز، قاف لام دو زبر قل،
رزق لام زبر لا، رزق اللہ، کاف میم پیش کم، رزق لکم، قاف کے اوپر تنوین ہے یعنی دو زبر، تنوین کے بعد لام آ رہا ہے تو اس میں ادغام بلا غنہ کا قاعدہ ہو رہا ہے، اور یہاں پر ہم بغیر غنہ کے اس کو جلد پڑھیں گے، یعنی اس میں غنہ نہیں کریں گے۔ کس طرح سے؟ رزق لکم، حمزہ فا پیش اف، فا لام دو زیر فل، افل، لام زبر لا، افل لا، کاف میم پیش کم، افل لکم، فا کے نیچے کیا ہے؟ دو زیر، دو زیر تنوین کو کہتے ہیں، تنوین کے بعد کیا ہے؟ لام، اس میں ادغام بلا غنہ کا قاعدہ ہو رہا ہے، اس میں ہم غنہ نہیں کریں گے، اس کو بلا غنہ کے جلد پڑھیں گے۔ کس طرح سے؟ افل لکم، میم لام زیر مل، لام زبر لا، مل با زبر با، مل با، نون دو زیر نن، مل لبنن۔ دیکھیے یہاں پر نون ساکن آ گیا، نون ساکن کے بعد لام آ گیا تو اس میں ادغام بلا غنہ کا قاعدہ ہو رہا ہے، اور ہم بلا غنہ کے اس کو جلد پڑھیں گے۔ نون سائلنٹ ہو جائے گا لام پر تشدید آنے کی وجہ سے، تو اس لیے یہ لام اس میم کے ساتھ مل کر پڑھا جائے گا، اور بغیر غنہ کے اس کو پڑھیں گے اس طرح سے، مل لبنن، مل لبنن۔ تو ناظرین یہ تھا آج کا ہمارا سبق پارٹ 1۔ اس کے اندر ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ کس طرح سے ادغام یرملون کے 6 حرف میں سے 2 حرف ایسے ہیں لام اور را، اس کو بغیر غنہ کا ہم پڑھیں گے۔ تو انشاءاللہ پارٹ 2 کے اندر ہم آپ کو 6 حرف بتائیں گے، یعنی کہ با مشق کے اندر ادغام مع غنہ، یعنی تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے یا واو میم نون یومنو دوسرے کلمے میں آویں تو غنہ کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے۔ اس کو ادغام مع غنہ اور ادغام ناقص بھی کہتے ہیں۔ یعنی کہ ادغام یرملون کے کتنے حروف ہیں؟ 6 حروف ہیں۔ تو 6 حروف میں سے 2 ہم نے ایسے نکال دیے جس میں غنہ نہیں ہوتا، بغیر غنہ کے پڑھے جاتے ہیں، را اور لام۔ باقی جو 4 حروف بچے وہ انشاءاللہ پارٹ 2 کے اندر ہم آپ کو سکھائیں گے کہ کس طرح سے غنہ کے ساتھ ہم پڑھیں گے۔ اگر آپ حضرات کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، اور عزیز و اقارب رشتہ داروں میں اس ویڈیو کو شیئر کریں اور ثواب دارین حاصل کریں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پارٹ 2 کے اندر۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔